محمد في غلام الدين هب من شرت يوم الها يسيمره وخر خالي دويمانا محمد ها محمد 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 دنیا کا تھا دہشت بھرا نظارہ تو نے بنایا امن کا گہوارہ دنیا کا تھا دہشت بھرا نظارہ تو نے بنایا امن کا گہوارہ لیکن یکایک کیا ہوا ایک شور برپا ہو گیا عالم میں ابھرا ہے نشان محمد آیا ہے بالآخر زمان محمد عالم میں ابھرا ہے نشان محمد آیا ہے بالآخر زمان محمد محبوب عالم آئے گا سارے جگہ پہ چھائے گا حق آئے گا حق آئے گا دنیا سے باطل جائے گا دل کفر کا مل جائے گا دنیا سے باطل جائے گا ہے گونجنے کو برملا صلی علی صلی علی محمد توحید و سنت شان محمد پیارا بھرا عنوان محمد توحید و سنت شان محمد پیارا بھرا عنوان محمد شکن ساز و سامان محمد تیرو کما قول زبان محمد ہے بت شکن ساز و سامان محمد تیرو کما قول زبان محمد رب سے کرو ناز و نیاز راحت کی چاہت ہے اگر آتے رہو شام و سحر کہتی ہے ہم سے یہ آذان محمد اے پیارے پیارے عاشقان محمد کہتی ہے ہم سے یہ آذان محمد اے پیارے پیارے عاشقان محمد ایران کا
کدا آمد سہی ڈنڈا ہو آتش برستی رہ گئی اسلام غالب آ گیا بت منہ کے بل گرنے لگے اللہ ہو کہنے لگے ہر کام آسان ہو گیا انسان انسان ہو گیا ہم پر ہے احسان محمد پڑھتے ہیں ہم قرآن محمد محمد اے صاحب القرآن محبوب رب جان محمد جان محمد اعلی شان محمد اعلان محمد ہے کاش کوئی سمجھے عنوان محمد فارا پہ گونجا تھا اعلان محمد ہے کاش کوئی سمجھے عنوان محمد کرار بھی عثمان بھی یہ گوہرے نایاب ہے یا آپ کے اصحاب ہے چاروں نجوم آسمان محمد ہے جن سے بوئے بوستان محمد چاروں نجوم آسمان محمد ہے جن سے بوئے بوستان محمد حیرت میں ڈوبی عقل ہے یہ کتنی پیاری شکل ہے پوچھے کوئی سلمان سے آیا تو کیوں ایران سے کیوں دار پر لٹکا خوب ہے کیوں روم سے آیا کیوں آگ پر لیٹا رہا حبشی احد کہتا رہا جتنے تھے حبداران محمد سب دل سے تھے قربان محمد محمد اے صاحب القرآن تھے پروانگان محمد کیا جانیں گے یہ دشمنان محمد کیا لوگ تھے پروانگان محمد کیا جانیں گے یہ دشمنان محمد چمکا افق پر جب قمر واضح ہوا تھا خوش قدر آنے لگا سب کچھ نظر بینا ہوا انتا بسر ناطق ہوئے گنگے حجر ٹوٹا اشارے سے قمر چلتا اگر وہ راہ پر کرتے سلام اس کو شجر بن جائے ہم بھی نعت خان محمد کہلائے ہم بھی عاشقان محمد بن جائے ہم بھی نعت خان محمد یا اللہ
کہلائے ہم بھی عاشقان محمد اے رحمت للعالمين تو ہے جبیع المذنبين احقر ضیاء کو بھی بلا در پر امام الانبیاء اپنی شفاعت سے بچا کار مذلت سے بچا منظور کر لے مدعا یہ ہے جلال کی دعا پالے ہم بھی دربان محمد بن جائے ہم دربان محمد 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 محمد